الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله أطيبين الطاهرين هداة المهديين سيما بقية الله الأعظم في الأرضين روحي وأرواح العالمين له الفداء أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى لأحد أوليائه المعصومين عليهم السلام بشر أيها الصائم، فإنك في شهر صيامك فيه مفروض ونفسك فيه تسبيح، ونومك فيه عبادة، وطاعتك فيه مقبولة، وذنوبك فيه مغفورة، وأصواتك فيه مسموءة. و مناجات کافی مرحمہ ثواب ہماری سلسلہ وار بحث مناجات حمس عشرِ حضرت سید ساجی امام زین اللہ عبد علیہ السلام کی متعلق تھی تو وہاں ہم نے آپ کو عرض کیا تو سلسلہ ارائض کو آگے بڑھاتے ہوئے پیچھے کو تکرار پچھلے کو تکرار نہیں کریں گے آگے بڑھاتے ہوئے یہاں تک ہم پہنچ گئے تھے کہ مناجات ایک خاص رابطہ ہے تنگا تنگ اور گرم خدا اور اس کے بندے کی اور سب کو یہ توفیق حاصل نہیں ہوتا اور خسائے سے اولیاء میں سے اولیاء کی خصوصیات میں تو یہ توفیق مومنین کو سب کو حاصل کیوں نہیں ہوتی یا حاصل ہو گئی ہو سکتا حاصل ہو گئی اور رہتی نہیں ہے چھن جاتی ہے سلب ہو جاتی ہے کیا کیا جائے کہ یہ توفیق مل جائے اگر ملے تو بہتر ہو جائے کامل ہو جائے اور سلب بھی چھن بھی نہ ہو چھن نہ بھی جائے اور سلب بھی نہ ہو پائے تو اس کے لیے ہم نے کہا جو اس کی رکاوٹ ہے مناجات کی اب یاد کریں آپ یاد رکھیں مانویات مناجات کیا ہے ایک سپریچول ڈائمنشن ہے جتنی بھی معنویات ہے اور جو میں ابھی مناجات کے ختم یا کام یا سلب ہونے کی وجوہات بیان کر رہا ہوں وہ فقر مناجات کے لیے نہیں ہے وہ مانویات اور سپریچولیٹی تمام قسم کی عبادات و مانویات میں رکاوٹ ہے جو عبادات اور ان مانویات میں ہی مناجات آتا ہے بس اگر مناجات رک جائے ان چیزوں سے سمجھ لینا چاہے نماز کا کوئی فائدہ نہیں روزے کا کوئی فائدہ نہیں حج کا کوئی زکات کا کوئی فائدہ نہیں ہے عمر میں نہیں من کر بھی وہ اثر نہیں ہوگا اگر انسان اہل مناجات نہیں رہا تو اس لیے جو رکاوٹ مناجات میں وہ دوسرے اعمال اور مانویات میں بھی ہائل اور رکاوٹ ہے تو اس لیے میں عرض کیا رکاوٹ کون سی ہے ہم نے کہا غفلت ٹھیک ہے اگر انسان بیدار ہو تو بیدار ہی بندگی کرتا ہے وہی وہ خدا کی اطاعت کرتا ہے اور اسی کو اطاعت کے بلبوتے پر کیا ملے گا کل تحبون اگر تم دعا کرتے یا چاہتے ہو کیا خدا سے محبت کرنا تو رسول کی اطاعت کر خدا بھی تمہیں دوست رکھے گا تو اس لیے خدا نے فرمایا کیا فرمایا ماں اطا کم رسول فخو نہ جس نبی نے کہا کرو وہ نبی تو نہیں کہا ما کو انل ہوا کو تو نہیں کہتا خدا کا حکم ہے بس وہ کرو یعنی اطاعت کرو جو واجبات مستحبات اور کھلکیات اخلاقیات آپ کو کہہ رہے کرنے کو انجام دو انجام دو اور جس سے روکا ہے حرام ہو گناہ ہو مقروحات وغیرہ ان سے کیا رہو دور رہو یہ کیا معنی ہوا انتحب اللہ اگر تم خدا کو دوست رکھتے ہو تو یہ کرنا ٹھیک ہے رسول کے دیے ہوئے عوامر اور نواحث کا لحاظ رکھنا اطاعت میں تو ہمیں یو کم اللہ خدا تمہیں دوست رکھے گا تم خدا کو دو, اگر دوست رکھتے ہو جو میں نے مانا بتایا دوست رکھتے ہو یعنی خدا ہم فقیر ہیں تو گنی ہے اس لیے تمہیں دوست رکھتے ہیں ہمارا وجود ہی تیرا فقیر ہے اب اس وجود کو باقی رکھ اور باقی اس میں جو خالی پن ہے وہ بھی بھر دے وہ بھی بھر دے اس لیے ہم آپ کو محبوب رکھ رہے ہیں ہم محبوب رکھیں گے کیسے دکھائیں گے ہم خدا کے ہم خود آپ کو محبوب رکھتے ہیں اطاعت کر کے عوامر الہی پر عمل کر کے نواہی الہی سے دور ہو کے حرام محمد سے دور رہے سروات. اور واجبات واجب محمد سے نزدیک ہونا سر کس نے کرے تاکہ ہم, ہم چاہتے خدا کے محبوب بنے جب یہ ہو گیا اللہ. اب خدا آئے گا تمہیں محبوب رکھنے کے لیے ابھی کون ڈھونڈ رہا تھا محبوب انسان اب نبی کی اطاعت کرنے کے بعد کیا ہو ہوا معاملہ ہوا الٹ اب خدا ڈھونڈنے آئے گا میرا محبوب کہاں ہے میں اس کو عطا کروں کتنی بڑی بات ہے وہ والی مناجات یہاں سے ہے اور وہ والی مناجات ادھر سے ہے جو تیسرے والی مناجات میں نے کہی تھی اس لیے یہ سب کچھ خدا کے پاس ہے اور یہ اطاط میں یتی اللہ منن نبيين والصديقين والشهداء والصالحين حسن أولئك رفيقا من يطيع الله بالي بالي ومن يطيع الله أولئك الذين أنعمهم الله من النبي الصديق الشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا جن خداك إطاعت كي انہی نعمت دیتا ہے, وہ کون ہے؟ امیا ہے صدیقین یعنی ایما ہے شہدا اور صدیقی ہے اور یہ بہترین ہے انہی کی راہ اس لیے ہم سورہ مبارک فاتح میں نماز پڑھتے ہیں ہم اور اس کیا بولتے ہیں احدین سراۃ المستقیم سرات الدین الائک لدینہ ان یہ وہ لوگ ہیں جن کو خدا نے نعمت دی ہم کیا کہتے ہیں خدا ان کی راہ دکھا دے جن کو تم نے نعمت دے دی تھی خدا کیا کہہ ہے میں نے ان کو نعمت دی جن نے خدا کی اطاعت کی وہ نبین صدیقی شہدا اور صالحین ہے بس ہم عہد نثرات صرۃۃ اللہ دینتا خدا ہمیں راہ دکھا دے جن کو تم نے انعام دیا وہ کون ہے نبین صدیقی شہدا اور صالحین ان کو نعمت دی ہے ہمیں بھی وہی نعمت دی انہیں کے را... ان کا راستہ بھی ہمیں دکھا دی کیوں ان کو دی میں اللہ خدا نبین صدیقی شہدا صالحین کو نعمتیں کیوں ملی خدا کی موتی اے خدا. بس کہا اللہ. اگر تم خدا کی محبت کرتے ہو کرنا چاہتے ہو یا کرتے ہو تو کیا کرو گے مجھے رسول کی اطاعت کر اتی اللہ و اتی رسول ٹھیک نبی کی اطاعت کیا ہے اطاعت خدا ہے اس کے بدلے کیا ہوگا یحب اللہ خدا میں آپ کو دوست رکھے گا کیسے دوست رکھے گا الائک لدینہ ان نبین نبوت تک لے جائے گا نعمت نبوت دے گا نعمت امامت دے گا نعمت صالحین دے گا نعمت شہدا شہدائے نفس و شہدائے بدن دونوں عطا کرے گا وہ حسن کا رفیق ہے یہ بہترین آپ کے رفیق ہے ان جیسے بانو مناجات بھی یہی ہے بس مناجات یہ کس کو ملے گا جو اطاعت کرے گا ٹھیک ہے خدا کے عوام اطاعت کون کرے گا سویا ہوا یا بیدار بیدار اور جو غفلت میں ہے جو غفلت میں ہے وہ بیداری کے مقابل میں سویا ہوا ہے اس کو مناجات بھی نہیں ملے گا اس کو نعمت خدا بھی نہیں نبوت بھی نہیں امامت بھی نہیں صدیقیت بھی نہیں ملے گی صالحین کا پوسٹ بھی نہیں ملے گا شہداء کا پوسٹ بھی نہیں تو یہ سب کس میں ہے یقدا میں بیداری میں حالاں زیادہ میں اس کو طول نہیں دوں گا اس کے مقابلے میں کیا ہے غفلت غافل کو کیا ملے گا کچھ نہیں اے فخر مناجات نہیں ملے گا نہیں کچھ بھی نہیں ملے گا ہاں آپ سوتے ہو کیا ہے گا آپ کھائے کھا رہے ہو پی رہے ہو کھیل رہے ہو ادھر جا رہے ہو ادھر جا لے رہے ہو پیسہ دے رہے ہو جو بھی چیزیں نعمتیں بانٹ رہے ہو دے رہے ہو لے رہے ہو جو سویا ہے اس کو کچھ نہیں کیوں انا سو نیابن وہی انتہب پوری زندگی سوئے ہوئے ہیں ان کو کب ملتا ہے جب یہ بیدار ہوتے اس وقت وقت ہی ختم ہو گیا اس لیے مرنے سے پہلے جاگ جاؤ منہ تو قبل انتو موت جب خدا مار دے گا لے جائے گا دنیا سے اس سے پہلے اپنی ان گفلتوں کو مار دو حضرت امام سجاد کیا فرماتے اللہ الموت قبل حول الفوت میری تمام تمائلات غفلت کو مار دے خدا اس سے پہلے کہ میں مر جاؤں فتح من ان کو اگر سچ ہو اگر تم بیدار ہے اگر تمہیں نعمت خدا ملی ہے اگر تمہیں بندگی خدا ملی ہے ذرا تامنہ کر کے دکھاؤ خدا مر جاؤ بلا از ہم ڈرتے ہیں موت سے کیوں ہم غافل ہیں ہمیں میں ضائع ہو جائیں گے ہمیں پتہ نہیں ہم مرنے کے بعد کیا ہوگا چھٹی ہوگی کوئی نہیں کرے گا لیکن حضرت امام علی کیا فرماتے علیہ السلام والے علی ابن ابی تالآ نہ سو اس کو زیادہ انس ہے کسے منا تفل بے صدی ام ایک بچہ جو ماں کے دودھ سے انس رکھتا ہے اس سے زیادہ مولا علی علیہ السلام کو موت سے انس ہے کیوں حضرت فرماتا یہودیوں کو اگر تم واکن ولی خدا دوست خدا ہو ذرا ذرا فتمن مند موتا ان کو ذرا مرنے کی ذرا کیا کرو تمنا کرو کریں گے ہی نہیں جاننے میں جانا ان کو یو عہدم یا مارا الف سنہ ان میں سے ایک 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 ہر آدمی کو دیکھو وہ ہزار ہزار سال تک کیا دنیا میں زندہ رہنے کی تمنا رکھتا نہ مرنے کی ارے بس اس لیے کسی نے کہا خود اللہ مر الموت مجھے موت دے دے میں مرنا چاہتا ہوں حضرت قادم السلام تھے ان نے سنا کہا کہ اچھا آپ جو موت کی اتنی آپ کو تمنا ہے کہا اللہ کا ہند اللہ ہی زلف ہے خدا کے پاس تمہارا مقام ہے جو مر کے اس کو حاصل کرنا چاہتے ہو کہانی نہیں نہیں ایسی کوئی بات نہیں مقام مرنے کے نہیں مرنے کے بعد حاصل نہیں کرنا زندہ ہی حاصل کرنا کہا نہیں میرا کوئی مقام نہیں کہا پھر جہنم میں کیا اپنے لیے کیا مصیبت مانگ رہے ہو جاؤ عمل صالح کرو اور خدا کی منزلت اور مقام یہاں پر حاصل کرو اس میں سے ایک مستہ کون ہے مناجات ہے بہت سارے میں نے اشارے کیے کہ جامع ترین بحث کی طرح اشارہ کر رہا ہوں ٹھیک ہے تو نتیجہ کیا ہوا ہم اگر مناجات نہیں ہے تو وہ مردہ ہے کیا ہے مردہ ہے احیاء ال اہیا احیاء احیاء یہ مردہ پھر رہے ہیں. چلتے پھرتے مردے ہیں یا جن کو آپ کہتے ہیں چلتے پھرتی لاشے ہم کن کو امیر حضرت امیر علیہ السلام فرماتے ہیں نیچر البلاگ میں کہلب و قلب الحیوان و سورت سورت ان کے اندر تو حیوانیت ہے شکل میں انسان ملتے تو یہ مردہ ہے تو ہم مردہ کیوں ہو جاتے ہیں غفلت سے تو غفلت یعنی سمجھ آئی نا چلتا چلتی پھرتی لاش بننا غفلت سے میں نے اس سے پہلے لیکچر میں بحث کی اس کی میں نے مسئلہ بتائی غفلت کی کتنی قسم ہے دو قسم کی ایک نظری ہے تھیٹیکلی آئیڈیالوجیکلی نہیں معلوم خدا کون ہے رسول کون ہے نبی امام قیامت وغیرہ کیا اور عمل بھی گناہ کرتا ہے غفلت ہے شہوات نفسانی ہے تو اس میں مبتلا اچھا یہ دو چیزیں جو میں نے بتائی ان دو چیزوں میں کیوں مبتلا ہے؟ اس وجہ سے کہ پانچ سبب ہے اس کی بتایا نا کال میں نے پہلے سبب حب دنیا دنیا روٹی کپڑا اور مکان اتنا اس میں کیا ہے مشغول ہے اب دیکھیے توحید کیا کہتی ہے نبوت کیا کہتی ہے امامت کیا کہتی ہے اخلاق کیا کہتا ہے احکام کیا اور بھائی مجھے کیا کرنا مجھے دو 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 دو, دو, دو کتنے ہوتے چار عدد نہیں چار روپیے کس میں مشغول ہے یہ دو دو چار جو ہے ٹو پروسٹ فور ایک شریف علم ہے اس کے لیے یہ بھی کنسائز ہوتا ہے کس میں روپیے آپ مجھے بتائیے دو دو پاکر روپیے دو دو چار پاکر روپیے لیکن پریکٹیکلی اس کو دو دو چار روپیے ہی دکھتے پر اس کو فرصت ہی نہیں ہوگی توحید کی عدل کی نبوت کی امامت کی قیامت کی احکام کی اور نفس کی دنیا کی جہان کی اور آخرت کی اور اجتماعیات کی اسلام کی اصولوں کی اور میں کمالات کیا ہے زوال کیا ہے اور دشمن کون ہے دوست کون ہے وغیرہ یہ چٹی نہیں یہ غلام کن چیزوں کا دنیا دنیا سے مراد روٹی کپڑا اور مکان بس یہ مسائل ہے تو حب دنیا مناجات کہاں سے ملیں گے مناجات نہ روٹی ہے نہ کپڑا ہے نہ مکان ہے ہاں ابھی باز دوستان نے کمنٹس کیے کہ ہمیں بتائیں اس دنیا کی حقیقت کیا ہے ہاں ہم گائیڈ ہو جائیں ہم میں نے کہا بچوں میرے آپ پریشان نہ ہو جاؤ آپ مطالعہ کرو ان ویڈیوز کو دیکھو آپ ساری ویڈیوز اتنی ہیں ہم نے اپلوڈ کی ہے وہ والا بلا اس, اس اینگل اس اینگل اس ادھر سے ادھر سے آپ کو گائیڈ کریں گی آپ کمپلیٹلی گائیڈ ہو جاؤ گی فقط دیکھو کہ وہاں پر کیا کیا گائیڈنس دی ہوئی ہے وہ ایک نہ ایک آپ کو سامنے آ جائے گی اور آپ کو خدا اپنی راہ دکھا دے گا ساری چیزیں اس میں ہم نے بتا دی ہے اور خصوصاً میں نے نفس کی بحث کی ہے ٹھیک ہے اور جو کشمیری میں ہے اور انسان کامل کی بحث ہے توحید کی بحث اچھی اور یہ والی مناجات کی بحث ہے اگر فقط اتنا ہی آپ پڑھو گے مطالعہ کر سنو گے اس ویڈیوز کو آپ کو بہت بہت زیادہ کامل رہنمائی ہو جائے گی اور فقط رہتا پھر جان کے بعد جاننے کے بعد عمل کر <coughs> تو ہم عرض کر رہے تھے پہلی مشکل جو مناجات کی وہ کیا ہے غفلت ہے سوری دو حب دنیا غفلت غفلت کی پہلی قسم سبب جو ہے دوسری ہاں نفس امارہ ہے اور تیسرا شایاطین ہاں خیالات بد خیالات بد گناہ کے خیالات ضائع ہونے کے بے خودہ خیالات جس سے انسان کو کچھ حاصل نہیں ہو تیسرا شیاطین جو ہے شاطینی جن، و شایاطینہ انس وہ پانچ قسم ہو گئے اب ہم نے پہلا شروع کیا کیا حب دنیا <coughs> حب دنیا بھی میں نے عرض کیا رسو کو لکھتی ہے تمام غلطیوں تمام انحراف تمام بربادیوں کی جڑ ہاں مانوی لحاظ سے حب دنیا بلکہ دنیا بھی برباد ہو جائے اب یقین کریں جو دنیا پرست ہو جائے وہ اس کو دنیا بھی نہیں ملتی ہے حضرت قادم علیہ السلام نے فرمایا کہ جو حب دنیا لالچکتا دنیا کو محبوب ہو یہ ویسی بات ہے جیسے سمندر کے پانی کو کوئی سیلائن واٹر پی لے پیاسا پیاس بجا پینے کو تو پی جاتا ہے اور اندر جب جاتا اس کی پیاس بڑھ جاتی ہے پھر اور مانگتا ہے پھر اور پیاس پھر اور مانگتا اتنا پیتا ہے اس کو پیتے پیتے ہلاک کر دیتا. اس لیے خوب دنیا ایسی چیز ہے جو انسان کو کیا کرے اب میں اس کی آپ کو بتا دوں دنیا کی جو محبت ہے یہ ہاں کیوں ہے آیا دنیا کو ہم بد کہے یا اچھا سوال ہے نا دنیا اچھی ہے بیوٹیفل ہے یا مصیبت ہے دشمن ہے تو میں اکثر آپ پاؤگے دنیا کی مازامت. کیا پاؤ گے تو, تو آپ آپ بس دنیا کو کیا کرنا ہے تھوکنا ہے طلاق دینا ہے دور کرنا ہے یہ یہ دھوکہ دیتی ہے یہ ہماری دشمن ہے یہ وغیرہ سیدھے سیدھے کلام ہے مولا آپ دیکھیں اتنی جلد بازی نہیں کرنی چاہیے ٹھیک ہے اس کلام سے آپ بھی دیکھیں کہ حضرت امیر امیر البیان کلام سلام اللہ علیہ حضرت ان دیکھیں کن کو سمجھا رہے ہیں ایڈریسیز کو سمجھا رہے ہیں وہ گرفتار ہیں دنیا میں ان کو تھوڑی کہیں گے دنیا کی بیوٹیز جو مریض ہے مریض کو کیا کہو جو آئس کریم سے مریض ہو گیا اس کو آئس کریم کے فائدے بتائے جائیں کیوں وہ اور آئس کریم کھائے گا اور مر جائے گا ٹھیک ہے نا سمجھی نا بات پا اس کو کیا کہے جائے جو آئیس کریم کھانے سے مریض نزلہ زکام اور بیمار اور کوویڈ ہو گیا اس کو آپ کیا کہو گے تعریف کرو گے آئس کریم کی کیوں نہیں وہ اور مریض ہو جائے ڈاکٹر کا کام کیا ہے اس وقت مذمت کرنا کس کی آئس کریم کی تاکہ وہ دور ہو جائے اس سے اس کے معنی نہیں کہ آئس کریم میں سارا ضرر ہے اس نے اتنا یوز کیا ہے ایسے یوز کیا ہے, اس کو ضرر ہو گیا اس نے غلط یوز کیا ہے اس کو ضرر ہو گیا اس کو اب مضمت کرنی ہے اس کا مطلب نہیں کہ آئس کریم قابل مضمت ہے ذاتاً سمجھ گئے آہ حضرت نے پھر مضمت ہی کیوں کہی کہ کیونکہ اس کے سامنے فقر مریض تھے کون تھے اکثر مریض تھے تو اسی لئے مذمت کی دنیا کی مزمت کی دنیا آیا ان کی, انہوں نے دنیا کی آ, آ, کیا کہیں مداح بھی کی ہے پریز بھی کی ہے yes. سن لو پر دنیا دو قسم کی ہے دنیا دو قسم کی دنیا دو قسم کی ایک قابل مدح ایک قابل مزمت آپ کرو گے سوال دنیا تو بابا ایک ہی ہے دو کہاں ہے دنیا کی نہیں ہے ایک ہی ہے یا دو ہے ہاں. پس یہ آسپیکٹ اور اینگل اور اپروچ کے حساب سے کیا بنیں گے دو. اب دنیا کو اب کیسے اپروچ کرتے ہو تو خوبصورت ہے اگر غلط اپروچ کرتے ہو تو بدصورت اور گناہ اور آپ کو خراب کرنے والی سمنا. چاکو قابل مذمت ہے یا قابل مدہ دونوں چاکو اب کتنے دو قسم کی نہیں دو قسم کے <laughs> یہ تعبیر ہے اب چاکو دو قسم کے ایک چاکو سے قتل ہوتا ہے بے گناہ ایک چاکو سے کچن کا کام کیا جاتا ورنہ ہم کھا پی نہیں سکیں گے پاس یہ یوٹیلیٹی کے حساب سے اپروچ کے حساب سے لیکن دنیا ایک ہی ہے ٹھیک ہے ہم آپ کو امام زین العابدین سلام اللہ علیہ مناجات کی ہم شر کر رہے ہیں حضرت فرماتے کیا فرماتے الدنیا دنیا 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 دو دنیا ہے دنیا اون بلاغن دنیا ان بلاغن بلاغ جو آپ کو پہنچاتی ہے خدا کی اطاعت اور جانشینی خدا کتنی بیوٹی ہے یہ دنیا نہ ہوتی تو ہم خدا کی جانشینی تک نہ پہنچتے صحیح ہے اسی جان مال اولاد بچے گھر بار انہی کو خدا کے قوانین کے مطابق عقل کے قوانین کے مطابق شریعت کے قوانین کے مطابق اخلاق کے قوانین کے فطرت کے قوانین کے مطابق اور صحیح صحیح حصی اور سنسیشنل قوانین کے مطابق استعمال کریں گے عقلی قوانین کے مطابق استعمال کریں گے یہ ہمیں پہنچائے گی کہاں خدا کی سکسیشن تک خدا کی خلافت تک اور سب سے اونچا مرتبہ پھر یہ پوری دنیا بن جائے گی کیا بنے گی ہمارے پاؤں کی جوتی کرنا کو معافی سماوات والا پوری زمین آسمان تمہاری مملکت ہے اب ملکیت ہے اس کے لیے ہم بیچیں گے نہیں اس کو اپنی مال اور مملکت بنائیں گے اس کو بیچ کے کھا جائیں گی جہاں جیسے ہماری مرضی ہمارے اشارے پر زمین و آسمان چلے گا انسان کامل کی لیکن اگر ہم نے کیا کیا اسی کو پوجا اسی کو خدا مانا اسی کو ہدف مانا تو ہم اس خدا کی جانشین سے محروم ہو جائے اس لیے کہا دنیا ان بلاگ ان ٹھیک ہے جو بلاگہ نہیں بلاگ یا پہنچا ہے کہاں تک انجاف خدا کا جو کچھ ہے وہ ہمیں ملے گا اگر ہم نے دنیا کو ہی پوجا اسی کو خدا مانا اسی کے لیے زندگی کی اسی کے لیے سب کچھ کیا تو وہی وہ ہمارا الہ بن جائے گا تو ہم اسے کیا ہوگا دنیا ہمیں ملے گی نہیں پھر اب کہ دنیا نہیں ملے گی کچھ سرگرم زندگی کے دن گزر جائے گی بس لیکن مل دنیا ملعنا ہمیں حاصل ہو جائے گی اب دنیا ملونا ہے ملعنا ان اس کے معنی حضرت کیا فرماتے اب دنیا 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 ان بلاگن دنیا جو آپ کو خدا تک پہنچائے اور ایک دنیا جو آپ کو دنیا مل اونہ. ایک دنیا بلاگن ہے ایک دنیا ملعونا ہے ملعونا کیا ہوا مترودہ ہاں آپ کو دور پھینک دے گی یہ دنیا کس سے خدا کی جانشینی سے خدا کے کمالات سے آپ کو محروم کر دے گی کیوں محروم کر دے گی کیونکہ آپ اسی کو خدا مانو گے پس دنیا دو قسم کی ہوگی نا کس حساب سے آپ نے کون سے قوانین کون سے نظریات کون سے لاز اس کے ساتھ برتائے اور کیا نیت کی اور کیا عمل کیا آئیڈیالوجی کیا تھی اگر الہی و توحیدی کیا تو دنیا وہی رہے گی آپ کی خدمت میں آپ پہنچ جاؤ گے سردار خدا کی طرف سے بنو گے انسان کامل اور انسان جانشین خدا اگر آپ نے خدا کو چھوڑ دیا اگر آپ نے قوانین کو چھوڑ دیا اگر آپ نے اطاعت چھوڑ دی خدا کی اور دنیا کو حاصل کرنے کے لیے پوری زندگی دو پہ لگا دی تو آپ اس خدا کی دیے ہوئے وعدے جانشین خدا کمالات خدا سے محروم ہو جائیں گے اور یہی دنیا ملے گی خدا کہہ رہا تو او کے فتمت او کلیلہ جاؤ دنیا کے عیش کرو یہ چھوٹی نعمت ہے اس لیے کہا دنیا تو دنیا یہ دنیا جو میں دے رہا ہوں اگر آپ کو مل بھی جائے تو یہ پست ہے معمولی ہے چھوٹی سی ہے ٹیمپریری ہے کچھ دن کے لیے اور جب مر جائے گا ساٹھ سال کے بعد کچھ نہیں لقت ادہب تم طیبات کم فی حیات کم دنیا آپ نے کیا قربان کر کے دو دو نوالے دو آپ نے کپڑے اور دو گھر اور دو چیزیں حاصل کی وہ بھی آپ کو زندہ رکھ رہی ہے کب تک ساٹھ سال تک اس کے بعد پشمان تو ہم آگے اب پتہ چلا ہمیں کہ دنیا کتنی قسم کی ہے دو قسم کی ایک دنیا یہ بلاگ ہے ایک دنیا ملعونہ ہے یہ جو ہمیں مناجات سے دور رکھتی ہے وہ کون سی دنیا ہے مل اونا اب ان دونوں کی میں شرح اور وضاحت کروں گا دنیائی بلاگ کی صفات کیا ہے وہ کیا کرتی ہے ہمارے ساتھ ہمیں کیا کرنا ہے اس کے ساتھ اور دنیائی بلاگ بھی کیا ہے اور وہ ہمارے ساتھ اس کو کیا ہے رابطہ ہم نے کیسے اس کو استعمال کرنا ہے پھر انسان اس کو بھی مل جائے گا اور کامیاب ہو جائے گا اور دونوں کلام مولا امیر المومنین کے کلام میں ہے نہج البلاگاہ میں ہے اس طرح نہ کہیں مولا نے نہجر البلاگاہ میں عورتوں کی مخالفت کی ہے اس نے دنیا کی مخالفت کی ہے بس ہم بھی آپ دیکھیں مولا علیہ السلام کن کو بول رہے تھے کیا بول رہے تھے کیا بولنا تھا انہوں نے اور آئے اتنا ہی بولا ہے اور کچھ بھی بولا ہے اگر مذمت کی ہے دنیا کی تعریف بھی کی ہے جنہوں نے دنیا کی مذمت کی ہے ان کو مولا نے مزمت کی ہے تو دنیا کو کیوں برا بلا کہہ رہا تمہیں پتا دنیا کیا ہے اور جو دنیا کو پوچھ رہے ہیں ان کو کہہ رہے ہیں تمہیں کیا ہو گیا یہ دنیا ہونا ہے یہ ایک ٹیوٹر ہے ایک ہادی ہے ایک امام ہے ایک رہنما ہے ایک کمال کی راہ دکھانے والا با بصیرت انسان ہے انسانی کامل ہے دونوں کلام ہو, ہو ہی نہیں سکتا ورنہ ہم اس کو امام نہیں مانیں گے امام کے کلام میں ہدایت میں نقص نہیں ہو سکتا ہمیشہ یاد اگر آپ کو امام معصوم کے کلام میں نقص دکھائی دے تو میں نے پوری تحقیق نہیں کی امام کے کلام ناقص نہیں وصلی اللہ علیہ محمد و علیہ تعاہر